السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال ہے؟ بھائی ٹھیک ہیں، خیریت سے ہیں؟ دعائیں کر اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور سب کے حال پہ رحم کرے جی۔ تو آج ہم مندرا سے گجرخان کی طرف جی ٹی روڈ سے جا رہے ہیں، آپ کو سیر کرواتے ہیں۔ تو ماشاء اللہ دیکھیں، آج ہمارا یہ خوبصورت سفر، کیونکہ آج دھوپ ماشاء اللہ بہت اچھی نکلی ہوئی ہے۔ سردیوں کے دنوں میں دھوپ تو ویسے بھی بہت زیادہ پیاری لگتی ہے، تو ماشاء اللہ دھوپ آج زبردست نکلی ہوئی ہے، زبردست برائٹ ڈے ہے۔ تو ہمارے ساتھ چلیے جی۔ تو دیکھیں یہ خوبصورت نظارے گجرخان کے، تو ماشاء اللہ زبردست ویو ہے، کیونکہ ابھی خزاں کا موسم چل رہا ہے، تو اس لیے اتنی وہ خوبصورتی وغیرہ، ظاہر ہے گھاس وغیرہ سوکھی ہوئی ہے، پودے جو ہیں وہ مرجھائے ہوئے ہیں، کیونکہ ہمارے ادھر صبح جو ہے نا پانی وغیرہ شبنم جو ہے وہ جمی ہوتی ہے سردی کی وجہ سے، جس کو ہم کو اپنی زبان میں کورا بولتے ہیں، وہ پڑا ہوتا ہے۔ تو یہ لکڑی وغیرہ پہ پاؤں رکھے تو سلپ ہوتا ہے، کیونکہ اس کے اوپر برف جمی ہوتی ہے، تو اتنی ماشاء اللہ شدت ہوتی ہے سردی میں۔ تو یہ دیکھیں ماشاء اللہ خوبصورت نظارہ ہے ہمارا، ہم منٹر ہو رہے ہیں گجرخان میں۔ تو یہ جی ٹی روڈ پہ جو ہے نا اکثر اس طرح رش ہوتا ہی ہے، تو ماشاء اللہ خوبصورت دن ہے۔ تو یہ دیکھیں ہم شہر کے اندر داخل ہو چکے ہیں، تو ماشاء اللہ خوبصورت نظارہ ہم آپ کو دکھاتے ہیں جی اپنے گجرخان کا۔ تو یہ ابھی ہم سروس روڈ سے ہوتے ہوئے ریلوے روڈ جائیں گے، سول اسپتال سے جو ہے نا گزر رہے ہیں۔ تو یہ سول اسپتال کے باہر جو ہے نا یہ پارک پہلے بھی مرمت ہوا تھا، لیکن پھر ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، اب دوبارہ پھر کر رہے ہیں، کیونکہ یہاں پہ لوگ جو ہے نا گاڑیاں کھڑی کر دیتے ہیں، اس وجہ سے جو ہے نا یہ کافی خراب ہو رہا ہے، لیکن اب اس پہ ماشاء اللہ بہت اچھا کام ہو رہا ہے۔ تو یہ دیکھیں جی ہماری، یہ ہم ابھی اڈے میں پہنچے ہیں جہاں شاہزور وغیرہ لوڈنگ گاڑیاں، پھر دوسری گاڑیاں بھی کھڑی ہوتی ہیں، کیونکہ یہاں پہ جو ہے نا ہمارے ٹیکسی جو ہے وہ کیری وغیرہ چلتی ہے، تو اس لیے پھر یہ کیریاں وغیرہ کھڑی ہیں۔ تو دیکھیں ماشاء اللہ خوبصورت، تو یہ آگے ریلوے روڈ چوک آ جاتا ہے، تو ماشاء اللہ یہ ابھی ریلوے روڈ چوک سے مڑ رہے ہیں۔ تو یہ دیکھیں ماشاء اللہ، تو ریلوے روڈ تو ہمیشہ ہی رش ہوتا ہے، تو پھر یہ رکشے والے بھی جو ہے نا رش کو مزید بڑھا دیتے ہیں، کیونکہ یہاں فوڈ پوائنٹس وغیرہ ہیں مین جو چیزیں ہیں، پھر اس لیے گاڑی تھوڑی دیر کھڑا کرنا ہی پڑتی ہے، جس کی وجہ سے جو ہے نا یہاں رش پڑ جاتا ہے۔ تو ماشاء اللہ دیکھیں جی ہمارا ریلوے روڈ گجرخان، کہ خوبصورت نظارے ماشاء اللہ۔ یہ بائک سائڈ پہ کھڑی ہوتی ہیں، پھر اس وجہ سے بھی روڈ بند ہوتا ہے، تو ماشاء اللہ ٹھیک ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔